मसीह यीशु के अज़ीम व जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। गुज़िश्ता चंद दिनों में मैं आपकी खिदमत में ताख़ीर के लिए माज़रत ख़्वाह हूँ, क्योंकि मुझे ख़ानदान में एक फ़ौतगी की वजह से बहुत ज़्यादा वक्त वहाँ देना पड़ा। लेकिन आज से फिर हम खुदावंद के कलाम में से आपके साथ मिलकर गौर व ख़ौज़ करेंगे। आए मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से निकालिए यूहन्ना रसूल का इंजीली बयान, उसका 14वां बाब और उसकी 6ठी आयत। खुदावंद के कलाम में यहाँ लिखा है, यसू ने उससे कहा कि राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता। खुदावंद के कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो। तारीख़ ने इतनी इज़्ज़त किसी और को नहीं बख्शी जितनी मसीह खुदावंद को बख्शी है। ये जुमला नहायत ही खूबसूरत अंदाज में एक बहुत ही बड़े खुदावंद के कलाम के खादिम ने कहा था। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि तारीख़ की इज़्ज़त मसीह की आमद की वजह से बढ़ गई। तारीख़ की क्या औकात है कि वो मसीह की इज़्ज़त को बढ़ा सके। तारीख़ ने तो इस कायनात को बताया है कि जो आया है वो दरअसल कोई आम नहीं बल्कि इस कायनात का खालिक है। जब वो आया तो उसने तारीख़ को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, तारीख़ जो उससे पहले थी और तारीख़ जो उसके बाद है। दुनिया का शायद ही कोई इंसान हो जो इस वाज़े निशान को फरामोश कर सकें। दुनिया में लोग चाहे उसे मानते हैं या नहीं मानते, लोग उसके ऊपर ईमान रखते हैं या नहीं ईमान रखते, लोग उसके नाम को, उसके कलाम को, उसके काम को दुरुस्त मानते हैं या नहीं मानते, इसके बावजूद ये पूरी दुनिया इस हकीकत की गर्विदा है या इस हकीकत को मानती है कि जितने बड़े बड़े काम, जितने बड़े बड़े मौज़ात, जितनी बड़े बड़े खुदावंद यीशु मसीह ने काम किए हैं, तारीख़ में इतने बड़े बड़े काम कोई और नबी, कोई और पैगंबर, कोई और रसूल करने में कामयाब नहीं हुआ। इतने बड़े बड़े मौज़े, इतने बड़े बड़े काम, और जब हम उसके कामों को देखते हैं तो हम उसे फरामोश नहीं कर सकते। जब हम तारीख़ को देखते हैं, जब हम उसके कामों को देखते हैं, जब हम उसके शागिर्दों के वसीले से होने वाले कामों को देखते हैं, जैसे उसने इस कायनात को, जो कि उसकी तख्लीक है, इसको नया मखलूक बनाने का एक नया रास्ता पेश किया, उससे हमें यह हकीकत जो खुदावंद के कलाम में उसके बारे में पेश की गई है और ज़्यादा वाज़े तौर पर पता चलती है। क्योंकि यहाँ पर मसीह खुदावंद ने कहा था, राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, लेकिन जो ज़ोर है वो सिर्फ राह पर है। कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता। यानी कि मसीह खुदावंद कह रहे थे कि दुनिया जो है वो आपको रास्ते तलाश करने की तरफ लगा देती है। लोग आपको बता देते हैं कि ये इबादत करें और आप खुदावंद तक पहुंच जाएंगे, या आप खुदा की ज़ात को, खुदा की हस्ती को, खुदा के वजूद को तलाश करने के रास्ते पे चल पड़ेंगे। और वो लोग जो हैं वो इस रास्ते पे चलना शुरू कर देते हैं। कभी इबादत करते हैं, कभी वो अपने बाल काटते हैं, कभी वो कोई इबादत करते हैं, कभी वो कोई इबादत करते हैं, और हज़ारों किस्म की इबादत हमने देखी है। बहुत साल पहले मैं नेपाल में था तो वहाँ मैंने एक अजीबो गरीब चीज़ देखी कि वहाँ चंद ख़वातीन थी जिन्होंने अपने बाल बिल्कुल मुड़े हुए थे और उनके सर बिल्कुल बालों के बगैर थे। जैसे आम ज़ुबान में हम ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि उनके बाल बिल्कुल उन्होंने काट दिए थे, जैसे अपने आप को गंजा कर दिया था। तो मैं उनको देखकर चौंक गया कि ये क्या बात हुई, क्योंकि हमने तो ख़वातीन के बालों की हमेशा इज़्ज़त करते हुए देखा है अपने मुआशरे में लोगों को, और ख़वातीन को अपने बालों को संभालते हुए, ढांकते हुए देखा है। लेकिन मैंने वहाँ लोगों से पूछा कि ये क्या है, तो उन्होंने कहा जी ये दरअसल कोई कुर्बानी है जो वो अपने देवता को खुश करने के लिए सर अंजाम देते हैं। तो मैं हैरान था कि इतनी कुर्बानियाँ देते हैं ये लोग, और इतनी अजीबो गरीब किस्म की बातें हैं, काम हैं और कुर्बानियाँ हैं जो लोग देते हैं, ताकि किसी ना किसी तरीके से वो अपने खुदा को जान सकें, पहचान सकें और उस तक पहुँच सकें। वो दरख्वास्तें करते हैं कि खुदावन हमें सीधा रास्ता दिखा, हमें वो रास्ता दिखा जो सीधा है, जिससे चलकर हम तुझ तक पहुँच सकें। लेकिन मसीह खुदावंद वाज़े तौर पर एक हकीकत को हमारे सामने पेश करते हैं। वो कहते हैं कि इस दुनिया में रास्ते दिखाने वाले बहुत हैं,
اور ایسے بہت سے ہیں جو آپ کو راستہ دکھائیں گے کہ آپ اس راستے پہ چلیں، آپ یہ عبادت کریں، آپ ایسا کریں، آپ ویسا کریں، اور وہ تمام راستے دکھانے کی وسیلے سے وہ آپ کو فرق فرق راستے پہ چلنے کی تحریک دیتے ہیں، فرق فرق کام، فرق فرق عبادات کرنے کی تحریک دیتے ہیں۔ لیکن مسیح خداوند جو ہیں وہ کسی عبادت کی تحریک نہیں دیتے، کوئی خاص قسم کی عبادت کرنے کا آپ کو نہیں کہتے، بلکہ وہ سادہ طور پر آپ کو ایک ایسے راستے پہ چلنے کے لیے کہتے ہیں جس کو لوگ کہتے ہیں کہ یہ مذہب نہیں ہے، کیونکہ مذہب ہوتا ہے کہ یہ کرو اور یہ چھوڑ دو، بلکہ مسیحیت جو ہے وہ اس سے بڑھ کر ہے۔ خداوند یسوع مسیح ہمیں ایک رشتے میں جوڑتے ہیں، اور وہ رشتہ جو ہے وہ قربانیاں دینے سے شروع ہوتا ہے، اور وہ قربانی جو ہے وہ کسی انسان نے نہیں بلکہ اس نے خود دی ہے۔ وہ خود راستہ بن گیا ہے، کیونکہ جو قربانیاں دے کر خدا تک پہنچنا چاہتے ہیں وہ اس دنیا کے ہزاروں لاکھوں مذاہب ہیں، لیکن ایک مذہب ایسا ہے جس میں خود خالق نے قربانی دی اور اس نے ہمارے لیے راستہ پیدا کیا، اور جو راستہ تھا وہ دراصل اس قربانی کی وجہ سے پیدا ہوا جو خالق کی طرف سے دی گئی۔ ہم اکثر خداوند کے حضور یہ گیت گاتے ہیں، خود خالق بن انسان آ گیا، چرنی لالے ڈیرے، جو اس طرف اشارہ ہے کہ وہ خود آ گیا ہے تاکہ وہ اپنے تک لے کے جانے کا یا اپنی ذات کا مکاشفہ دینے کے لیے آ گیا ہے، لیکن ہم اپنی گناہ گار حالت کی وجہ سے اسے سمجھ نہیں سکتے، جان نہیں سکتے، پا نہیں سکتے، اس لیے ہم ہمیشہ دنیا کے رستوں پہ چلنے اور دنیا کے رستوں پہ چل کر اس تک پہنچنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ لیکن وہ ہمیں یہ کہتا ہے کہ میں رستہ ہوں، میرے ساتھ اگر تمہارا تعلق جڑ جائے گا، اگر میرے ساتھ تم وابستہ ہو جاؤ گے، میرے ساتھ پیوستہ ہو جاؤ گے، مجھے جاننا شروع کر دو گے، اگر ہم خدا کی تلاش کے کام کو چھوڑ کر خدا کے ساتھ اس رشتے میں پیوست ہو جائیں گے، تو پھر ہم کمال کی طرف روانہ ہوں گے، پھر ہم کمال کی طرف چلنا شروع کر دیں گے، پھر ہم اس سفر پہ نکلیں گے جو خدا شناسی کا سفر انسان کا کبھی مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ ہندو مذہب ایک مقام پہ جا کر آپ کو کہتا ہے کہ اب آپ کو نروان مل گیا ہے، اب آپ آزاد ہو گئے ہیں، اب آپ کو یہ مقام مل گیا ہے، وہ مقام مل گیا۔ تصوف بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ اس مقام پہ جا کر کمال ہو جائے گا، اس مقام پہ جا کر ایسا ہو جائے گا، اس مقام پر جا کر ویسا ہو جائے گا۔ لیکن حقیقت میں خدا شناسی کا سفر ایسا ہے کہ آپ جتنا اس کے ساتھ رہیں گے اتنا اس کو زیادہ جانیں گے، اور اتنا ہی ہمیں احساس ہوگا کہ ہم اسے کم جانتے ہیں، کیونکہ خدا جتنا لامحدود ہے ہماری عقل اسے سمجھنے میں اتنی ہی محدود ہے، اور اتنا ہی مشکل ہوتا ہے انسان کے لیے خدا کو جاننا جب وہ اس کے ساتھ چل پڑتا ہے، اور وہ جانتا جاتا ہے، جانتا جاتا ہے، جانتا جاتا ہے، اور وہ اس سفر پہ ساری عمر چلتا ہی رہتا ہے۔ جو چرنی میں ہے وہ محض بچہ نہیں ہے۔ ہم نے گزشتہ دنوں میں جتنے بھی پیغامات سنے اس میں یہ بات میں نے واضح طور پر آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کی کہ جب ہم چرنی میں پڑے ہوئے مسیح خداوند کو دیکھتے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ محض بچہ ہے۔ وہ محض بچہ نہیں ہے، وہ رستہ ہے، اور وہ رستہ ہے جو آپ کو خدا تک لے کے جاتا ہے، کیونکہ مسیحیت میں جنت، فردوس یا دیگر چیزیں جن کو عیش و عشرت کی جگہ دنیا ہمارے سامنے بنا کر پیش کرتی ہے اس طرف ہمیں لے کر نہیں جاتی، بلکہ مسیحیت جس طرف ہمیں لے کے جاتی ہے وہ جگہ دراصل خدا کی حضوری ہے، اور وہ ہمیشہ تک ہمارے ساتھ اس تعلق کو قائم کرنا چاہتا ہے جس تعلق میں صرف اس کا بیٹا ہمیں شامل کر سکتا ہے، اور اس تعلق کے ساتھ کوئی اور جوڑ بھی نہیں سکتا۔ اس دنیا کے تمام مذاہب نے اپنے اپنے دعوے ضرور کیے ہیں، لیکن کسی نے آپ کو یہ اختیار نہیں بخشا کہ جیسے مسیح خداوند اسے باپ کہتا تھا ویسے آپ بھی اپنے خالق کو باپ کہہ سکیں۔ اس نے یہ کہا کہ جب بھی تم خدا کو پکارو تو اسے کہو اے ہمارے باپ، اور یوحنا کی انجیل اس کے پہلے باب کی 12ویں آیت میں پڑھتے ہیں، کیونکہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند ہونے کا حق بخشا۔ یہ حق کون بخش سکتا ہے؟ جو خود راستہ ہے۔ یہ تعلق کون بخش سکتا ہے؟ جو خود راستہ ہے۔ یہ رشتہ کون دے سکتا ہے؟ جو خود راستہ ہے۔ اور اس نے یہ بات بڑے واضح طور پر کہی ہے کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس
نہیں آتا، یعنی کہ اگر باپ تک جانا ہے، اگر خدا کو جاننا ہے، خدا سے اپنا تعلق استوار کرنا ہے، تو وہ بیٹے کے وسیلے سے ہی ہو سکتا ہے۔ بیٹے کے وسیلے کے بغیر سا ہو نہیں سکتا۔ اس کرسمس پہ اس رستے کے بارے میں ہر ایک شخص کو ضرور بتائیں۔ آمین۔